شور نکلنا کافی نکلی ہے چاہتے ہیں ہنسے میری باتوں پر میں وہی نکلی ہوں جو ہنسانا نہیں چاہ کرتا میں سوا سلانا چاہ رہوں میری باتوں کا ٹھیک ہے نہیں ٹھیک ہے آرٹ اینڈ پارٹ دیکھو اب کیا کلیوگ پسکر کے پاس پہنچتا ہے ٹھیک ہے میں جاتا ہوں کیوں رے پسکر کو تریپوا کا لوگ یہاں کیا کرتے ہو ارے یہاں میں ٹھیک آیا ہوں اے مہاراج کلو مہاراج آپ کو صبح صبح کیسے درشن دیے بہت اچھے درشن دیے میں نے تو آپ کی وجیتہ کے لیے درشن دیے کیسے مہاراج آپ جاؤ نل کے ساتھ جوا کھیلو شورمان نہیں تو دیکھ لو رولا نہ کوٹا تو رکھے تیل کے لوگ بیٹھے نہیں جانا طرف ہے ٹھیک ہے میں آپ کے اوپر پرسن ہوں جاؤ نل کے ساتھ جوا کھیلو اے مہاراج میں نل سے 108 بار ہار چکا ہوں ہاں نے جتنے کی باتیں چھوڑو میں نہیں کھیلتا نل کے ساتھ جوا کھیلو میں نہیں کھیلتا دو کھیلتے ایک اوشیہ ہاتھ آئی ہے لیو یہ میرا ہاتھ کے پاس ہے لیو میں نہیں لیتا بول پاسے اتنا گول دیوں کہ لمبلے پاسے دیوں آہ گول تو اتنی دے دوں گی لمبلہ تو نہیں دے دوں ہے لیو یہ لمبلے والے پاسے اے مہاراج ہاں میں نہیں کھیلتا کھیلو ہانے جتنے کی باتوں پر عمل مت کرو دو کھیلتے ایک اوشیہ ہاتھ آئی ہے یہ پوچھ کلیوگ مہاراج آپ پر پرسن ہے مگر ایک شرط پر کیا ہے صبح صبح جا کر للکانا آت منہ ہاتھ پیر نہیں دھونے دینا شنا نہیں کرنے دینا آپ نل کے ساتھ جوا کھیلو گے آپ تو جیتے گا نل ہارے گا ٹھیک ہے مہاراج میں جاؤں جاؤ آپ اے چندی گڑھ والو راجدھانی والو
اگر جے کسی کو سور بھی کیا ہے پنچکولا کے پنچکولا والا شور نہیں کہنا اگر کوئی بھی سور کرے گا میں اس کا اگر مسگائی کو نیون دیوں ٹھیک سے نا اگر جے کرونا کرے گا اتیر تو میرا بیس بھونڈا سے اتیر بھی بھونڈا بیس میں دکھوں گا ٹھیک ہے میں جاتا ہوں اے لال لال ارادہ لال آؤ پسکر باہر نکلو میرے ساتھ جوا کھیلو ہارے ہوئے زواری کے ساتھ جوا کھیلنے میں آنند نہیں آتا آنند نہیں آتا آپ میرے سے 108 بار ہار چکے ہیں ارے ہار لال جیتنا تو لگا ہے دو لڑتے ہیں تو ایک تو پڑتا ہی ہے کہا نا میرا موڈ نہیں ہے موڈ کیوں نہیں ہے میرا موڈ ہے ڈرتے ہو ارے بے ہوتے میں نے کہا نا جو ایک بار ہارے دو ہارے چار بیس سو پچاس بار ہار جاتا ہے ہاں اسے مزہ نہیں آتا کھیلنے آپ کائر ہو بوستل ہو مرد نہیں ہو اگر مرد ہو تو کھیلو ڈرتے ہیں میرے سے آپ بیٹھو میں بھی آتا ہوں اسنان کر کے آتا ہوں نہیں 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 اسنان نہیں کرنا مجھے اتنا ٹائم نہیں ہے اسنان نہیں کرنے دیا جوا بٹھا لیا سنو جوا چوری جوا جامنی اور پرائی نار ان چارا نے چھوڑ دے پھر کیا کی تکرار آج کا انسان آج کا نوجوان کیا سوچتا ہے میرے پاس گاڑی ہو کوٹھی ہو روز کے 5000 روپیے کلبہ میں جاننا ہوں ہوں کیوں بنا کمائی بنا کمائی جوا اچھا سٹا ماڑا جو منیو میرا پٹ گیا ہم شام بیٹھ گئے بفلانا ہار گیا سٹا خاص کر کے ہندوستان میں بیماری چال پڑی سٹے کی فلانا گاؤں میں ایک بابا ایسا آ رہا ہے جو نمبر دے وہ پھٹا ہو جو ایک میرے برگر میرا پٹ گیا اب فلانا گاؤں میں ایک بابا سٹا بتاؤ جو پہنچ گیا جو دورے بیٹھے تھے اس کا ہے وہ بولے بابا نیو کون نہیں بتانا بولے اور رول سٹیک کی بوتل بھی ہوئے ہے وہ الٹا آیا دو سو روپئے کی وہ خریدی اور بابا نے بولے بابا پرساد اس بوتل نے پرساد گواؤ لو بابا پرساد بابا نے توڑ لی گلاس دے رہے تھا آدھا گلاس کر لیا پانی گا لیا پی گیا پھر بیڑی لالی بابا نے بیڑی در دی کہنے کا مطلب دو چار گلاسا میں ساری بوتل صاف کر گیا جو لیا تھا اس نے ٹوپا بھی دیا بابا کو کہ نسے بابا اٹھائی لاٹھی لو کھڑے ہو اسے کی دارو پی رہا اس پہ ڈانٹ مارے کھڑے ہو لاٹھی دیکھے سے دیکھا بابا یا 100 پور کی لاٹھی تین ناسم چکا دوں گا اور وہ باز لیا آندے 100 پلا دیے 200 روپیے بابا نے کہا تھا 100 پور کی لاٹھی تین ناسم دے دوں گا اس نے 100 لا دیے تڑکن ہے نندن وہاں آئے گی خاص کر دانڈ ذرا بات کہہ رہا ہے تو اتنا سوچ میں کیوں ہو رہا ہے بولے نیو کون تھے نیو فلانا گاؤں والا بابا سوئی نمبر دے بولے وہ تو کچھ نہیں بھائی بولے کیوں بولا نیو من نیو بولیا میری یہ بوتل پی گئے اگیا 100 پور کی لاٹھی تیرا ناسم دے دوں گا بولا پھر بولا منا دے 100 لا دی بولا پھر پھر بھی نندن وہاں آئی اور وہ اگلا کہ گئے بولا بولی بوجھ بابا نے تو صحیح بتائی تھی تیرا لانی کو نہیں آئی بولا کیوں بولے ایک پوری بابا ہاتھ میں نہیں رکھے میں تیار ہوں بول کیا لگاتے ہیں میں جو آپ نے میرے تک 5 گام دیے تھے میں پہلے دا پر میرے 5 ہی گام لگاتا ہوں آپ کیا لگاتے ہو میں تیرے 5 گام کے برابر ہاں اس سمے کلیوگ پرویش ہوا 2 بچے پیدا ہو جاتے ہیں راجا لڑکے ایک لڑکا ایک لڑکی لڑکا چھوٹا تھا لڑکی بڑی تھی ہاں لے پاس آپ ڈالو گے نا تو لگاؤ یہ کیا کر رہا ہے پرانے
اشتركوا
جا کوئی نزدیک نہ لینا پھر پچھے پستاوے گا جب مانگی بھیک نہ لینا میرا شوق ہے او چال کرو بھوپال میرا رونیر باؤں چال کرو بھوپال میرا رونیر باؤں او پیا جیت ناری ہو کے اور بھتا کتا جاؤں میں درپت سنگی دانے کے نہ اور پسکار مناؤں میں खेलते रहे खेलते रहे शरीर के स्नीपी बिना ऐसी सीख मिलना गैर भगत पर गौर करनिया ऐसी नजदीक मिलना फिर पाछे पिस्ता होगा जब मांगी भीख मिलना राज के करनिया ने बनो बास करे से ऊठ ले पिया क्यों घर का नाश करे से और तो समझाई सकती है मार नहीं सकती गाल नहीं दे सकती अब क्या एक संतरी आता है संतरी जी क्या कहती है रानी ये मेरे बेटे हैं बेटी है इनको इनके नान का छोड़ दिए संतरी महाराज अरे भैया बहना नमस्कार नमस्कार ऐसा करो हाँ जो मेरे बच्चे हैं ना हाँ इनको हमारे घर छोड़िए आओ तुम इनको हाँ चलो बच्चों नहीं माँ नहीं हम नहीं जाएंगे ओ सुनियो इंसान जानते हैं ओ गौर करियो उस माँ बाप को बच्चे एक पैदा करना कोई हक नहीं किसको एक छोरा चाचा का जरा फौज में दो मम्मा के बड़े से एक बुआ लेगी ना उन्हें दो है तो बाल थे उनके नहीं बोले बेटा तेरा बाबू जुआ खेल है तुम घर चले जाओ मुझे कदम नारे फाटे थे क्या बोले बेटा ये मुसीबत के दिन है नहीं माँ अच्छे दिन आएंगे ना नहीं तुम्हारा दिल नहीं लगेगा तुझे छोड़ के नहीं जा सकते माँ छोड़ के छोटा कर ओह